اللہم صلی ہر زدار ہر ماتمی دی صحت و سلامتی واسطے باواز بلند صلوات پڑھو اللہ. مجمع کافی ہے, کوشش کرو باواز بلند آواز نال صلوات پڑھو اللہم صلی اللہ محمد. دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتك علیہ وعلیٰ آبائہ فی حاضر الساعت وفی کل ساعت من ساعت الليل والنهار ولیم محافظ مقائد مناصر ودلیل مائنا حتی تسکنہ وارزقتا ونبتمتع فیہ طویلا. یا رب محمد و آل محمد, نبی صلی اللہ محمد و آل محمد. میرا اللہ چہر دم معصومین دی عزت و عظمت واسطے اے جشن پاک اپنی بارگاہ وچ قبول و منظور فرما. حاضرین جشن بانیاں نے جشن دے, میرا مالک جو نیک شرعی حاجات ہیں قبول و منظور فرما. میرا مالک جتنے مومن بے روزگار ہیں امام حسن بادشاہ دے خزانے چوں اتنا عطا کر وہ اپنے روزگار دا آغاز کریں. جڑے مقروض ہیں امام رضا بادشاہ دے خزانے چوں میرا مالک اتنا عطا کر وہ اپنے قرض ادا کریں. مالک جڑے بیمار ہیں شفائے کامل عطا فرما. جڑے مومن پریشان ہیں پریشانیاں دور فرما. مالک جڑے بے گناہ قید چن رہائی عطا فرما. مالک ساری لکھاں دعاواں دی اک دعا اے وارث زمن سیدہ دی چند جلدی ظہور فرما. برآمد سرکار امام زمان علیہ السلام باواز بلند صلوات پڑھ. کوشش کرو ایک جشن علی صلوات باواز بلند آواز نال پڑھو. اللہم صلی علی محمد. اللہ اکبر یا رسول اللہ. حیدری یا علی علیہ السلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں منت کرے سا اگر موسیٰ شاہ جی تے علی رضا بھائی اگر آوے سن تھا. بسم اللہ ایک صلوات باوا سے بلند آواز سے نال پڑھو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ. توجہ ہو گئی. سب تو پہلے سرکار علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلوۃ والسلام دی آمد تمام مومنین کو مبارک ہوگی. خیر مبارک آتی ہے اسی روز صدا خلد بری سے. آتی ہے جے کو آندی ہے وہ جشن چاہتے, جے کو نہیں آندے وہ اپنے گھر آندے. آتی ہے اسی روز صدا خلد بری سے توحید کے پیغام کی تائید مبارک. بسم اللہ. آتی ہے اسی روز صدا خلد بری سے توحید کے پیغام کی تائید مبارک. آیا ہے ولیوں کا ولی آج زمین پر مولا کے ملنگان تمہیں عید مبارک. بسم اللہ. حیدری. بسم اللہ. مولا کے ملنگان تمہیں عید مبارک. اور اس واسطے گھر میں میں سوتا ہوں چین سے. جڑے ظاہر بیٹھے تائید کرے سن, جڑے نہیں گئے مولا دی آمد دے صدقے جلد از جلد 14 دی زواری نصیب ہوئے. اس واسطے گھر میں میں سوتا ہوں چین سے. جڑے ظاہر بیٹھے جڑا ویندے نا بل 24 گھنٹے مشہد وچ نیندر نہیں آندی. بندے دا دل آدے کہ میں حرم دے طواف وچ مصروف رہاں. ظاہر جڑے بیٹھے نا ضرور تائید کرے سن دوجی سطر وچ, باقی جڑے نہیں گئے اور جنہیں تصویریں ڈٹھن وہ تائید کرے سن. اس واسطے گھر میں میں سوتا ہوں چین سے مشہد میں میرا مولا رضا جاگ رہا ہے. مشہد میں میرا مولا رضا جاگ رہا ہے. ایک صلوات باواز بلند آواز نال پڑھ. رضائے آل محمد کا جام ضامن ہے. رضائے آل محمد کا جام ضامن ہے. کلیم کا یہ مجسم کلام ضامن ہے. ہمارے نام کا سکہ سجا لو بازو پر, لو آج سے یہ تمہارا امام ضامن ہے. بسم اللہ. ہے ذری بالکل میں زیادہ دیر نہ کرے سا, جو میرے کو حکم ہے اس اندر مکمل کرے سا. افتخار بھائی مولا اور اس طرح عطا فرماوین. دے دم ہمیں جا بردرو دیوار حرم مست. ہوں پھر ظاہر تائید کرے سن, ترجمہ پیش کرے سا 4 سطریں. دے دم ہمیں جا بردرو دیوار حرم مست, ہی جانا نوشتے کہ گنہگار نہ آیت.
بسم اللہ افتخار بھائی، مولا تیرے دربار کا رنگ روپ نرالا، تائید تے کرو ظاہرین، مولا تیرے دربار کا رنگ روپ نرالا، دیکھے جو ایک بار کھینچا چلا آئے، ایسی ہی تاثیر ہے، مولا تیرے دربار کا رنگ روپ نرالا، دیکھے جو ایک بار کھینچا چلا آئے، اور رک رک کے حرم پاک کی دیواروں پہ دیکھا، یہ کہیں نہیں لکھا کہ گناہگار نہ آئے، یہ جانا نوشتے کہ گناہگار نہ آئے، یہ کہیں نہیں لکھا کہ گناہگار نہ آئے، صلوات پڑھو، میں قصیدہ سنواوا، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، حیا بانٹتا ہے شفا بانٹتا ہے خدا کی رضائیں رضا بانٹتا ہے، بسم اللہ، حیا بانٹتا ہے شفا بانٹتا ہے خدا کی رضائیں رضا بانٹتا ہے، کیا ڈھنگ ہے نرالا کہ یوں بانٹتا ہے، زمانہ ہے کہتا خدا بانٹتا ہے، بسم اللہ، زمانہ ہے کہتا خدا بانٹتا ہے، شیر سے توجہ کرنی ہے، یہ کاظم کا وارث یہ طاہر ولی ہے، رضا باد میں ہے یہ پہلے علی ہے، بسم اللہ بسم اللہ، یہ کاظم کا وارث یہ طاہر ولی ہے، رضا باد میں ہے یہ پہلے علی ہے، کیا معجز نما ہے ذرا جا کے دیکھو، خراسان میں کر بلا بانٹتا ہے، بسم اللہ، جنا زیارت کی دیت عائد کرے سن، یہ مشہد مقدس مولا زمین ہے، خدا گر کہیں ہے تو وہ پھر یہی ہے، بسم اللہ، یہ مشہد مقدس مولا زمین ہے، خدا گر کہیں ہے تو وہ پھر یہی ہے، خدا والے سن لو خدا کی زیارت، میرا آٹھواں بادشاہ بانٹتا ہے، حیدری، ایک صلوات مل کے باواز بلند آواز دینا، میرا دل بھی ہے اور پڑھنا واجب بھی ہے، قصیدہ امام رضا بادشاہ دی شان دا، اے ہن قصیدہ کوشش کرے سو میرے نال مل کے پڑھ سو، نہ پڑھ سو تاں بھی ٹھیک ہے، پڑھ سو تاں انشاءاللہ مشہد پہنچ وے سو، صلوات ایسی پڑھو حرم امام رضا یاد آ ونجے، اللہم صلی اللہ محمد، ہر نفس ہر گھڑی میرے دل سے یہی آ رہی ہے صدا، یا امام رضا، مل کے بابا سے بولیں، یا امام رضا، یا امام رضا، یا امام رضا، یا امام رضا،
تیری عظمت پہ بھلا کیوں نہ دلالت بنتا، شیر قالین کا کس طرح نہ زندہ ہوتا، ہے حقیقت یہی تیری مرضی میں ہی ہے خدا کی رضا، یا امام رضا یا امام، بسم اللہ، یا امام رضا یا امام، یا امام رضا یا امام رضا، ربط کیسا یہ میرے ذہن میں آیا ہے ابھی، جیسے گہوار نے فطر اس کو شفا بانٹی تھی، ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہن شفا، یا امام، یا امام رضا، کیسے سمجھے گا زمانہ تیرے نوکر کی حدیں، تیرے معروف نے باندھی ہیں سمندر کی حدیں، بڑھتے طوفان کا رخ بدلتا گیا اس نے جب دی صدا، یا امام، چلا، یا امام رضا یا امام، یا امام رضا یا امام رضا، دل پہ مولا ہے میرے صرف حکومت تیری، قابل غور شعر، دل پہ مولا ہے میرے صرف حکومت تیری، بجتی رہتی ہے میرے سینے میں نوبت تیری، بات ثابت ہوئی میرے سینے میں بھی ایک حرم ہے تیرا، یا امام، یا امام رضا یا امام، یا امام رضا یا امام رضا، دل پہ مولا ہے میرے صرف حکومت تیری، بجتی رہتی ہے میرے سینے میں نوبت تیری، بات ثابت ہوئی میرے سینے میں بھی ایک حرم ہے تیرا، یا امام، یا امام رضا، التجا آپ سے کرتا ہوں امام حج تم، ان کے صدقے میں جنہیں کہتے ہیں معصومائکم، جو پریشان ہے جلد کر دیجئے اس کی حاجت روا، یا امام، یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا، میری اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا، اور تجھے میری مصیبت کی خبر ہے مولا، نور افتاد کر میری امداد کر، تو ہے مشکل کشا، یا امام، یا امام رضا یا امام رضا، صلوات بابا سے بلا چلا، صاحب نفس پیمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا، آخری شعر طالب دعا، صاحب نفس پیمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا، اور گھر تو ملتا ہی نہیں در سا کوئی ڈھونڈ کے لا، صاحب نفس پیمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا، گھر تو ملتا ہی نہیں در سا کوئی ڈھونڈ کے لا، اور ایک دو دن نہیں صدیوں کی اجازت ہے تجھے،
ਤੂੰ ਅਲੀ ਛੋੜ ਕਲੰਦਰ ਸਾ ਕੋਈ ਢੂੰਡ ਕੇ ਲਾ, ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਸਖੀ ਲਾਲੀ ਕਲੰਦਰ ਅਲੀ ਮੋਹ